क्यों दम टूट जाए उस पर जाके दम टूट जाए आगे तो सर से गुसल आगे तो सर से गुसल और फर्श ने محترم بزرگ دوستو مدینہ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا شہر ہے کتنا مقدس ہے اس شہر کے اندر شاعر نے کیسے طاقت کھینچا روز روز اس طرح سب جیسے گھونگٹ میں جنت کی دلہن چپ کے کھڑی تقدیر چمکی مصطفیٰ جب مدینے میں آئے پھول کھلنے لگے رحمتوں کے السلام علیکم ہمارے استاد محترم کی آواز اور ان کا ذہن تھا اللہ تعالیٰ نے اسے یہ رکھا ہے اور اس کے بعد یہ شہر ہے نعمان ابن سید